اب جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ ذمہ داری دیں, یہ ثبوت دیں گے کہ جب تک قرآن مقدس کی تلاوت ہوگی ہم کوئی دوسرا کام نہیں کریں گے, قرآن کی تلاوت کو سنیں گے اور دعا کریں گے مالک سے کہ مالک قرآن کو سننے کی, قرآن کو چھونے کی, قرآن پر عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. ہمارے اسٹیج پر مدرسہ اشرفیہ سراج العلوم نوادہ کے ذمہ دار استاذ شیخ القرآن جناب قاری صابر صاحب تشریف رکھتے ہیں. ادب سے گزارش یہ ہے کہ تشریف لائے, تلاوت کلام ربانی سے جلسے کا آغاز فرمائے جناب قاری صابر علی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة, أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, وتلك الأمثال نضربها لعلهم يتفكرون. السلام المؤمن
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم.